الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو زیادہ لمبی بات عرض کرنے کا خیال نہیں ہے کوشش کریں گے کہ مختصر وقت میں ضروری باتیں عرض کر دی جائیں دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے صحیح بات صحیح نیت اور صحیح طریقے کے ساتھ اور ایسی بات جو ہمارے کام کی ہو ہمارے فائدے کی ہو ہمارے حالات کے مناسب ہو کہنے سننے کی اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آج رمضان المبارک کی 27ویں شب ہے۔ بہت سے اللہ والوں نے اس 27ویں شب میں شب قدر کو پایا ہے اور بہت سے علماء کا بزرگوں کا بہت سے علماء کے بزرگوں کے اقوال سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ رات بدلتی بھی رہتی ہے، 27ویں شب میں بھی ہو سکتی ہے اور رمضان المبارک کی تاق راتوں میں سے کسی اور رات میں بھی ہو سکتی ہے۔ بعض علماء کے نزدیک تو پورے سال میں گھومتی ہے، بعض کے نزدیک پورے رمضان میں بدلتی ہے اور اکثر کے قول کے مطابق آخری عشرے کی تاق راتوں میں یا آخری عشرے کی راتوں میں یہ رات گھومتی رہتی ہے، بدلتی رہتی ہے۔ اس وجہ سے کم سے کم آخری عشرے کی تاق راتوں میں اسے تلاش کرنے کا حکم ہے۔ انہی تاق راتوں میں سے ایک یہ رات بھی ہے۔ عام طور پہ مسلمان اس ایک رات میں 27ویں شب میں زیادہ اہتمام کرتے ہیں، لیکن احادیث شریفہ جو کچھ خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے اور خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ہے اس رات کے معاملے میں، اس کا تقاضا یہ ہے کہ آخری عشرے کی تمام راتوں میں یا کم سے کم تاق راتوں میں سبھی میں اہتمام کیا جائے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ایک ارشاد بھی ایسا نہیں ہے جو ایک رات کی طرف اشارہ کر کے اس پر مطمئن کر دینے والا ہو۔ یہ تو علماء کے بزرگوں کے اقوال ہیں، باقی آپ کی احادیث شریفہ میں سے کوئی ایک حدیث کوئی ایک ارشاد بھی ایسا نہیں ہے جس سے کسی ایک رات کے متعلق ایسی بات ہو کہ بھئی اس پر اس کا اہتمام کر لو اور اس پر مطمئن کر دیا گیا ہو، ایسا نہیں۔ اور خود آپ کا عمل بھی، ایک تو آپ کا قول آپ کا ارشاد، دوسرے آپ کا عمل، آپ کا عمل بھی یہ بتاتا ہے کہ آپ نے پورے عشرے کا اہتمام خاص فرمایا، پورے عشرے کا۔ اور آپ نے امت کو، کئی روایتوں میں یہی ہے کہ آپ نے امت سے یہی کہا کہ تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، لیلۃ القدر کو آخری عشرے کی تاق راتوں میں تلاش کرو، یہ آپ نے بار بار فرمایا۔ تو آپ کا جو قول ہے آپ کا جو عمل ہے دونوں کا تقاضا کیا ہے؟ دونوں کا تقاضا یہ ہے کہ امت کم سے کم آخری عشرے کا پورا اہتمام کرے، پورا آخری عشرے کا اہتمام۔ تو اس وجہ سے اہتمام تو تمام ہی راتوں میں کرنا چاہیے۔ بہرحال
جو اور راتوں میں زیادہ اہتمام نہ کر سکے، لیکن اس رات میں کر رہا ہے تو چلو وہ بھی غنیمت ہے، اسے بھی غنیمت سمجھنا ہے، لیکن اس پر اکتفا نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہمیں لیلۃ القدر بھی نصیب فرمائے، اور ان مبارک ساعتوں کی قدر کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ ایسے اعمال کی توفیق نصیب فرمائے جو اللہ کی رحمت کو اور مغفرت کو لینے والے اعمال. توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے، ہمت و محنت کے توفیق عمل سب تیرے محتاج ہیں اے عز و جل، جس کو تیری راہ سے جو بھی ملا وہ تیرے دستے کرم ہی سے ملا. کسی نے اچھی بات کہی کہ لوگوں سے کب کچھ، ہم لوگوں سے، ہم سبھی شامل ہیں اس میں، آدمی دوسروں کے متعلق کہتا ہے، جیسے حدیث میں ہے کہ جب آدمی کہے ہلاک الناس فہو اہلکہم یا فہو اہلکہم، دونوں طرح پڑا گیا. اذا قال الرجل ہلاک الناس فہو اہلکہم، جب آدمی کہتا ہے لوگ برباد ہو گئے تو سب سے زیادہ برباد تو وہی ہے، تو دوسروں کا کیا ہے، ہم سب اس کا مصداق ہیں. تو کسی کہنے والے نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے زمانے سے پہلے کی جو ہماری زندگی تھی تو اس میں کہا جاتا تھا کہ بھئی عمل کرو، تلاوت کرو یا نماز پڑھو، تو لوگ کہتے تھے صاحب ہم تو پڑھنا چاہتے ہیں، تلاوت کرنا چاہتے ہیں، مگر کیا کریں صاحب وقت نہیں ملتا، بہت مصروف ہیں، صبح سے شام تک مصروف ہیں اور وقت ہی نہیں ملتا، کیا کریں ہم. تو کسی نے کہا مگر لاک ڈاؤن نے یہ بتا دیا کہ لوگوں کو وقت تو بہت ملا مگر توفیق نہیں ملی. ہم سب کا حال ایسا ہی ہے، وقت تو بہت ملا، ساری مصروفیات بند تھی، ساری مصروفیات بند تھی، نہ آفس ہے، نہ کاروبار ہے، نہ دکان ہے، تو وقت تو بہت ملا، مگر اس لاک ڈاؤن نے یہ بتا دیا کہ وقت بہت ہونے کے باوجود بھی عمل بہت کم لوگوں نے کیا، تو وقت تو ملا مگر توفیق پھر بھی نہیں ملی. تو ہم سب کو فکر کرنے کی ضرورت ہے، ہیں آپ سب محتاج ہیں اس کے، اللہ سے توفیق مانگے، کیونکہ بغیر ان کی توفیق کے کچھ نہیں ہوتا. اور یہ ہمارے اعمال کی نحوست ہے، شامت اعمال ہے، ہمارے گناہوں کی نحوست ہے جس کی وجہ سے ہم توفیق سے محروم کر دیے گئے. تو مبارک ساعتیں، مبارک گھڑیاں مل رہی ہیں مگر توفیق نہیں مل رہی ہم کو، ہمارا وقت پھر بھی ضائع ہو رہا، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے، فکر کی بات. ہمت و محنت کے توفیق عمل سب تیرے محتاج ہیں اے عز و جل، جس کو تیری راہ سے جو بھی ملا وہ تیرے دستے کرم ہی سے ملا. ناخن تدبیر کھس جانے کے بعد، پردے اسباب جل جانے کے بعد، بس تیری جانب ہے اب میری نگاہ، نہ او میری بار ہو میرے الہ. جز بذکر خیش مشغول ام مکن، اس کرم اس عشق معزول ام مکن، بے مشقت یہ حوص کو جرم ہے، مجھ کو اس نالائقی پر شرم ہے، پر خدا بندہ کہاں جاؤں بھلا، کیا کوئی در ہے تیرے در کے سوا. بہرحال اللہ تعالی ہمیں مبارک ساعتوں کی قدر کی توفیق اللہ تعالی ہمیں نصیب فرمائے. زیادہ لمبا بیان اس موقع پر ہونا نہیں چاہیے صحیح دیکھا جائے، مگر بعض وقت بات ہونے لگتی ہے تو کچھ ضروری بات ہوتی ہے، کچھ ہو جاتی ہے. ورنہ حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب کی وہ باتیں یاد کر رہا ہوں میں ابھی بھی. ایک تو کہ حضرت نے فرمایا کہ ان راتوں میں بیانات کرنا، فضائل شب قدر اور بہت ساری باتیں بیان کرنا، ایسا ہے جیسے کوئی آدمی میدان جنگ میں آ کر جنگ کی ٹریننگ لے. جنگ کے میدان میں تو جنگ کرنا ہے، ٹریننگ تو پہلے لے لینا چاہیے تھا. اب جب جنگ کے میدان میں پہنچ گئے، اب ٹریننگ لے رہے ہو، تو اب جنگ کیا جیتو گے، کیا لشکر دشمن کا مقابلہ کرو گے، یہ ٹریننگ تو پہلے ہی لے لینے کی تھی. اب تو جنگ کے میدان میں ہو، اب تو جنگ کرنا ہے، یعنی عمل کرنا ہے، اور جو کچھ سیکھنا تھا وہ پہلے سیکھنا تھا، اب اسی میں سارا وقت گزر جائے گا، تو جو کرنا ہے وہ کب کرو گے.
ایک تو یہ بات, اور ایک بات جو ایسے موقعوں کے متعلق حضرت مولانا نے فرمائی کہ یہ موقع ایسے ہیں کہ جن میں انسان کو اپنی تنہائی کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑنا چاہیے, اپنی خلوت کو, اپنی تنہائی کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑنا چاہیے, اللہ سے رابطہ, کنیکشن, تعلق دعا کے ذریعے سے, مناجات کے ذریعے سے, اللہ کا نام لے کر کے, اللہ کا ذکر کر کے. مگر لوگوں کا حال یہ ہے کہ ہم لوگوں کے مجمع بہت آباد ہیں اور تنہائیاں آباد نہیں ہیں. مجمع میں تو لمبی لمبی دعا ہو رہی ہے مگر تنہائی میں دعاؤں کی توفیق نہیں ہو رہی ہے. مناجات کی, مناجات کے کیا معنی ہیں؟ مناجات کے معنی ہیں سرگوشی, چپکے چپکے بات کرنا. قرآن شریف میں بھی یہ لفظ ہے. تو یہ مناجات کس کو کہتے ہیں؟ دعا اور مناجات بولتے ہیں نا. تو دعا مانے اللہ سے مانگنا, پکارنا. مناجات مانے اللہ سے سرگوشی کرنا, اللہ سے بات کرنا اللہ تعالی سے. تو یہ ہے مناجات. تو دعا میں, مناجات میں, یعنی جب دعا انسان صحیح معنوں میں کرتا ہے, دعا جو ہے, دعا کی شکل ہے تو ہے زیادہ ہمارے پاس, دعا کی حقیقت نہیں ہے. دعا میں بندہ اللہ تعالیٰ سے گویا باتیں کرتا ہے, اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے. اور اسی لیے دعا جو ہے, دعا جو ہے صرف اچھے الفاظ سے دعا نہیں بنتی, دعا خوش آوازی سے نہیں بنتی, دعا جو ہے سدیس کی نقل سے نہیں بنتی. اچھے قاری بن جاؤ, اچھی آواز نکالو تو دعا نہیں بنتی. حرم میں سدیس جیسی کر رہے ہیں ویسی دعا کر رہے ہیں, اس سے نہیں بنتی دعا. دعا بنتی اندر کی کیفیت سے. جیسے حضرت موسیٰ کا ایک واقعہ مولانا روم نے لکھا کہ حضرت موسیٰ جا رہے تھے, ایک چرواہا ملا. وہ چرواہا جو ہے وہ اللہ میاں سے باتیں کر رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا, یا اللہ مجھے تو آپ سے بڑی محبت ہے, آپ مجھے مل جائیں گے تو میں آپ کے بالوں میں کنگھی کروں گا, آپ کی جوئیں نکالوں گا, آپ کو, آپ کے کپڑے دھوؤں گا, آپ کا کھانا پکاؤں گا. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈانٹا کہ ارے نادان بے وقوف, کیسی باتیں کر رہا ہے گستاخی کی, اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے پاک ہے, بلند ہے, اور تو کہہ رہا ہے میں سر کنگھی کروں گا, جوئیں صاف کروں گا. تو حضرت موسیٰ نے خوب جم کے ڈانٹا, حضرت کا تو جلال بھی تھا ویسے, ڈانٹا تو وہ رونے لگا. اور اس نے کہا کہ اچھا اگر ایسا ہے تو پھر نہیں کروں گا میں یہ سب باتیں. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے پاس وہی بھیجی کہ آپ نے ہمارے ایک بندے کو ہم سے دور کر دیا. تو حضرت موسیٰ نے عرض کیا, یا اللہ وہ تو ایسی ایسی باتیں کر رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ کے پاس سے وہی آئی کہ بھائی اس کی سمجھ اتنی تھی, اس کا علم اتنا ہی تھا, تو وہ اسی کے اعتبار سے ہم سے محبت کا اظہار کر رہا تھا, اس کو تو پتا نہیں تھا. مسئلے کے اعتبار سے وہ باتیں تو صحیح نہیں ہیں جو وہ کر رہا تھا علم ہوتے ہوئے تو, مگر یہ ہے کہ اس کی جتنی سطح تھی اس کے اعتبار سے اللہ کے نزدیک مقبول تھا وہ. انما یجزون بقدر عقولہم, آدمی کی, اسی وجہ سے آدمی کا علم اگر بڑھے تو آدمی کی خشیت بڑھنا چاہیے, کیونکہ جس کا علم کم ہے اس سے سوال کم ہوگا, جس کا علم زیادہ ہے اس سے سوال زیادہ ہوگا, جس کا شعور کم ہے اس سے سوال کم ہوگا. مجنون سے اسی لیے سوال نہیں ہوگا نا, پاگل سے نہیں سوال ہوگا, پاگل سے نماز کا نہیں پوچھا جائے گا, پاگل سے نماز روزے کا نہیں پوچھا جائے گا, پاگل ہے تو اس سے نہیں پوچھا جائے گا. تو جیسے بالکل پاگل ہوتا ہے ایسے ہی عقل کے اعتبار سے بھی لوگوں کے الگ الگ درجے ہوتے ہیں, عقل کے اعتبار سے بھی لوگوں کے الگ الگ درجے ہوتے ہیں. اس لیے جو باشعور سمجھدار لوگ ہیں ان کو زیادہ ڈرنا چاہیے, جن کے پاس علم زیادہ ہے, جن کے پاس شعور زیادہ ہے ان کو زیادہ ڈرنے کی ضرورت ہے, جن کے پاس علم شعور کم ہے ان سے سوال کم ہونے والا ہے. وہ پورے مجنون نہیں تو کسی نہ کسی درجے کے مجنون ہیں وہ, پورے پاگل نہیں ہیں تو کسی نہ کسی درجے کے کم عقل ہیں وہ, ان سے ان کی عقل کے اعتبار سے معاملہ ہونے والا. تو مسئلے کے اعتبار سے تو باتیں صحیح نہیں تھی مگر اس کی سطح وہی تھی, اللہ کے نزدیک معاف تھا اس کے لیے وہ, تو مگر وہ باتیں کر رہا تھا اللہ تعالیٰ سے. تو دعا تو ایسی ہوتی ہے, اللہ سے مانگو, اللہ تعالیٰ سے چپکے سے مانگو, گڑ گڑا کے مانگو, رو کے مانگو. ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ. تو حضرت وہاں تقی عثمانی صاحب کی بات سنا رہا تھا کہ حضرت نے فرمایا کہ اگر کوئی جو ہے بڑا وزیر ہے, اب یہ ہیں ان کے نام کیا لیے جائیں مگر اب سمجھانے کے لیے سمجھو کوئی منسٹر ہے, وزیر ہے, تو اب اس نے کسی کو الگ سے وقت دیا, آسانی سے وقت نہیں دیتے یہ ظالم ہمارے اوپر مسلط ہیں,
مگر اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے رتبہ، تو ہم کو تو ہمارے ہمارا ڈیلیگیشن بھی جانا چاہتا ہے، وقت بھی جانا چاہتا ہے، وقت نہیں دیتے وہ. لیکن فرض کرو کہ ایسے کسی بڑے منسٹر نے اور صدر نے کسی کو تنہائی میں وقت دے دیا کہ ٹھیک ہے میں آپ کو وقت دے رہا ہوں، آپ اکیلے آئیں، اور یہ بے وقوف اس وقت جو ہے ایک بڑا مجمع لے کے گیا، تو اس نے ناقدری کی، کیونکہ اس نے بلایا تھا ایسے وقت میں جو تنہائی کا وقت تھا، اور اکیلے بلایا تھا، اکیلے آؤ اکیلے ہم سے بات کرو، تو یہ بجائے اکیلا جانے کے یہ سارا مجمع لے کے گیا. تو مولانا نے ایک جگہ لکھا ایسی کہ شب برات ہو، شب قدر ہو، یا اس طرح کے مبارک موقع ہوں، ان موقعوں میں اللہ تعالیٰ کا دربار کھلا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز لگائی جا رہی ہے طلوع فجر تک، ہے کوئی جو تو ہم سے مانگے ہم اس کو عطا کریں، مغفرت طلب کرے مغفرت کریں، ہم سے روزی مانگے روزی دیں، مبتلا ہے مصیبت میں عافیت دیں ہم اس کو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دربار لگا ہوا ہے. اور یہ ایسا موقع ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ ہر ایک کی طرف متوجہ ہے، آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت خاصہ بندوں کی طرف متوجہ ہوتی ہے. اور یہ ایسے موقع ہوتے ہیں کہ جس میں اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا ہر ایک کو گویا تنہا تنہا موقع دیا جا رہا. تو ایسے موقع پر مجموعوں میں بڑا وقت گزار دینا اس وقت کی صحیح قدر نہیں. بہرحال دین کی کچھ باتیں سنانے کے لیے سنا دی جاتی ہیں، کچھ ضرورتاً سنا دی جاتی ہیں. تو بہرحال یہ کہ بھائی شب قدر کو تلاش کرنے کی کوشش کریں، ابھی جو وقت باقی ہے اس میں بھی کوشش کریں، کیونکہ یہ آج کی رات بھی ہو سکتی ہے اور کل پرسوں درسوں کی جو راتیں ان میں سے بھی کوئی رات ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو یہ لیلۃ القدر نصیب فرمائے، اس کی توفیق، اس کی قدر کی توفیق اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنی مغفرت سے اپنی رضا سے ہمیں سرفراز فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ تعالیٰ، تو سب سے بڑی نعمت یہی ہے. جیسے دعا سکھائی گئی، حضرت عائشہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو آپ بتائیں کہ میں کیا دعا مانگوں، تو آپ نے فرمایا قولی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اے عائشہ یہ کہیں کہ اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں، معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں، بس آپ مجھے معاف فرما دیجیے. اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، آخرت کے حساب سے اللہ تعالیٰ ہمیں معافی دے دیں، بس اس سے بڑھ کے اور کیا نعمت چاہیے، اس سے بڑھ کے اور کیا نعمت چاہیے. جیسے قرآن شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کی نجات کا فیصلہ فرما دیتے ہیں اس سے حساب یسیر لیتے ہیں، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اے اللہ آسان حساب لیجئے. اور ایک وقت آپ نے فرمایا کہ بھائی جس من حسیب فقد عذب، جس سے حساب ہو گیا تو پکڑ ہو گئی اس کی. تو حضرت عائشہ نے عرض کیا کہ حضور آپ نے تو فرمایا کہ حساب ہوگا تو پھر پکڑ ہو جائے گی، اور پھر یہ آسان حساب لیجئے کہ کیا مطلب ہے؟ تو فرمایا کہ بھائی آسان حساب یہ ہے کہ بس پیشی ہوگی اور کہہ دیا جائے گا جاؤ. جیسے ہم لوگ ایئرپورٹ پہ ہوتے ہیں نا، کسٹم میں، کسٹم میں ہوتے ہیں تو بعض لوگوں سے سامان کھلوایا جاتا ہے، بھائی سامان کھولو. اب جیسے سامان کھلوایا گیا سمجھو پھنس گیا، کچھ نہ کچھ تو مسئلہ ہی ہوگا اس کا، پریشانی ہوگی. اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جیسے ہی کاؤنٹر پہ آئے اس نے کہا یا اللہ روح جاؤ، گرین چینل پہ ڈال دیا، جاؤ بھائی نکلو چلو جاؤ، پیشی ہوئی نکل گئے، تو بس عرض پیشی ہوئی جاؤ، تو سمجھو یہ حساب یسیر ہے، بچ گئے. اور کہا گیا کہ اچھا بھائی کھولو سامان، پھنس گئے، پھنس گئے. اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، ٹھیک ہے یا اللہ روح جاؤ، ہو گیا ختم، کام بن گیا. اللہ تعالیٰ معاف فرما دے تو اس سے بڑھ کے کیا ہے. حضرت پیران پیر علیہ رحمہ اسی لیے جب صحن حرم میں پہنچے حضرت نے فرمایا اللہ سے گڑگڑا کے عرض کیا کہ من نگویم کے طاعتم بی بدیر قلم عفو بر گناہ ہم کش، اللہ میں آپ سے یہ نہیں کہتا کہ میری نیکیاں قبول کر لیجئے، میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ میرے گناہوں پہ معافی کا قلم پھیر دیجئے. اور اللہ کے جتنے نیک بندے ہوتے ہیں ان سب کا حال یہی ہوتا ہے. اسی وجہ سے قیامت کے روز جو ہے دیکھیں اولیاء سے بڑھ کے تو انبیاء ہیں، سب سے بڑا رتبہ تو انبیاء کا ہے. تو اب جب میدان محشر قائم ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک دعا اور درخواست پیش کرنا ہے کہ اللہ بندوں کا حساب شروع فرما دیجئے، مگر تمام انبیاء ڈریں گے، کوئی بھی درخواست پیش کرنے سے، شفاعت پیش کرنے سے ڈرے گا. پھر اخیر میں
سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائیں گے. اور آپ بھی کیسی شفاعت کریں گے؟ کس شان بندگی کے ساتھ، شان عبدیت کے ساتھ شفاعت ہوگی وہ، یعنی وہ شفاعت بھی ایسی ہوگی کہ اس میں آپ کی شان عبدیت کا ظہور ہے. حدیث میں آتا ہے کہ آپ اتنا لمبا سجدہ کریں گے جتنا دنیا میں ایک ہفتے کا وقت ہوتا ہے، اتنا لمبا سجدہ کریں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، یا محمد ارفع رأسک سل ترطا واشفع تشفع. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نعت میں بھی جب آپ کا نام آیا تو درود شریف پڑھتے رہنا چاہیے، جیسے ابھی بچے نے پڑھی نا، تو نعت میں بھی جب آپ کا نام آ رہا ہے تو اسی وقت درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علیہ وسلم، کم از کم اتنا پڑھتے رہنا چاہیے. کئی مرتبہ، ایک مرتبہ پڑھیں تو واجب ادا ہو گیا، باقی جتنے مرتبہ پڑھیں اتنا زیادہ ثواب ہے. تو اس وجہ سے نعت میں بھی بار بار آپ کا نام آ رہا ہے تو بار بار کم از کم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علیہ وسلم، مختصر طور پہ درود شریف پڑھنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ارفع رأسک، اپنا سر اٹھائیے، سل تعطا، سوال کیجیے، عطا کیا جائے گا، واشفع تشفع، اور شفاعت کیجیے، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی. اتنے سارے انبیاء اولیاء ہوں گے مگر کسی کی ہمت ہوگی؟ تمام انبیاء اولیاء کی زبان پہ ہوگا، ما عبدناک حق عبادتک وما عرفناک حق معرفتک. اے اللہ، آپ کی عبادت کا حق ہم سے ادا نہیں ہو سکا، آپ کی معرفت کا حق ہم سے ادا نہیں ہو سکا. تو حضرت پیرانے پیر بھی اتنے بڑے ولی ہیں مگر اپنا کوئی عمل پیش کرنے کے بجائے یہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ بس معاف فرما دے. من نگویم کے طاعتم بھی پذیر قلم عفو پر گناہ کش. تو جو اللہ تعالی کا مقرب ہوتا ہے اور جس کی معرفت بڑھتی ہے اتنا ہی اس کو اپنی پستی کا احساس ہوتا ہے. اسی وجہ سے اللہ والوں کے پاس، بزرگوں کے پاس تربیت اسی لیے کرائی جاتی ہے. اسی لیے جس کو اعمال کر کے، عبادتیں کر کے جس کے اندر غرور پیدا ہو، وہ اس کو عبادتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. اگر خناس پیدا ہو رہا ہے، بس میں کچھ ہو گیا ہوں، تو بس ختم ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں ہیں جو انسان کو برباد کر دینے والی، اور ان میں آپ نے فرمایا، اعجاب المرء بنفسه وهي اشدهن، آدمی کا اپنے متعلق خود پسندی میں مبتلا ہونا، یہ سب سے زیادہ برباد کرنے والی چیز. جب آدمی اپنی نظر میں اچھا ہوتا ہے اللہ کی نظر میں برا ہوتا ہے، جب اپنی نظر میں برا ہوتا ہے اللہ کی نظر میں اچھا ہوتا ہے. اور اولیاء جتنے ہوتے ہیں، خدا کے محبوب مقرب جتنے ہوتے ہیں، وہ عمل کر کے بھی ڈرتے ہیں، عمل کر کے بھی یہ نہیں سمجھتے کہ ہم اچھے ہیں. جو عمل کر کے یہ سمجھنے لگے میں اچھا ہوں تو سمجھ کو ختم ہو گیا، گر گیا. وہ حضرت فرمانے لگے کہ من نگویم کے طاعتم بھی پذیر قلب عفو بر گناہم کش. اللہ میں یہ نہیں کہتا کہ میری نیکیاں قبول کر لیجئے، میری تو آپ سے بس درخواست یہ ہے کہ میرے گناہوں پہ معافی کا قلم پھیر دیجئے، معافی کا قلم پھیر دیجئے. تو اصل کامیابی ہے بس اللہ کی مغفرت مل جائے، رضا مل جائے، معافی مل جائے، اللہ معاف فرما دے. اور اس رمضان کے مبارک مہینے میں بھی کامیابی بس اسی کی ہے جو اس رمضان میں اللہ تعالیٰ کی مغفرت حاصل کر لے، رضا حاصل کر لے. اللہ مجھے آپ کو سب کو نصیب فرمائے. تو بہرحال جو وقت ہے اس وقت کو قدر سے گزاریں. اب ابھی اور زیادہ بات اس کے متعلق نہیں کرنا ہے. شب جمعہ بھی ہے آج، تو دونوں باتیں جمع ہو گئی، اس لیے قیمتی وقت ہے. اعمال جمعہ کا بھی بہت اہتمام کرنا چاہیے، سال بھر بھی سنایا جاتا رہتا ہے جمعہ میں، جمعہ شب جمعہ کا اہتمام بہت سلف میں، بزرگوں میں بڑا اہتمام رہا، ہم لوگوں میں بہت کم ہے اہتمام، بہت کم ہے اہتمام. بلکہ جمعہ کی نماز کا ہی جیسا اہتمام ہونا چاہیے وہ نہیں ہو رہا. اور حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول میں نے پڑھا، وہ اہل علم کے لیے بتا بھی دوں کہ مفتی ارشاد صاحب کی ایک کتاب ہے شمائل کبرا، کئی جلدوں میں. تو شمائل کبرا میں جو جلد ہے جمعہ سے متعلق، اس میں ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ذکر کیا ہے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس امت میں سب سے پہلی جو بدعت پیدا ہوئی ہے وہ جمعہ میں دیر سے مسجد آنا ہے. تو جمعہ کی نماز کا اہتمام بھی، اور یہ اس وقت کے حالات میں، موجودہ حالات میں، میں اس لیے بھی عرض کر رہا ہوں، فضائل کے اعتبار سے بھی عرض کرنے کی یہ بات، امت کے حالات کے اعتبار سے بھی
جو کچھ آپ حالات دیکھ رہے ہیں اور حالات ہمارے ملک میں بھی ایسے ہیں جو قابل فکر ہیں، مگر مایوسی کے نہیں ہیں، مگر بہت جو بڑے لوگ ہیں، حضرت مولانا محمود مدنی صاحب کا بھی ابھی ایک بیان سن رہا تھا، مولانا نے بھی فرمایا اور بھی سب بڑے فرما رہے ہیں، آپ خطرے کو باہر دیکھ رہے ہیں مگر خطرہ باہر نہیں ہے، خطرہ اندر زیادہ ہے، خطرہ باہر سے اتنا نہیں ہے جتنا اندر سے خطرہ ہے۔ اس امت کی حفاظت یوں سمجھیے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب باہر نکل کے مقابلہ کرنے کی سچویشن نہیں تھی، صورتحال نہیں تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھود کے مسلمانوں کا تحفظ کیا۔ مانوی اعتبار سے یوں سمجھیے اس وقت امت کے حالات ایسے ہی ہیں، اس امت کا تحفظ اس وقت سب سے اہم ہے، اور اس امت کے ایمانی اعتقادی دینی اعتبار سے اس امت کے تحفظ کے لیے جو سب سے بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے وہ جمعہ ہے۔ یہ بات امت میں بہت چلانے کی ہے، مگر ہم لوگ دوسروں کو کہہ رہے ہیں بھائی ہم کو ہریانہ میں نہیں پڑھنے دے رہے ہیں، گڑگاؤں میں نہیں پڑھنے دے رہے ہیں، فلاں نہیں پڑھنے دے رہے ہیں۔ اگر آپ یہ بتاؤ کہ جو ہماری مسلمانوں کی آبادی ہیں اس میں جمعہ کتنے، جمعہ کی شان کتنی ہے، پیور مسلمانوں کے آبادی میں محلوں میں جاؤ اور جا کے بتاؤ کہ جمعہ کی شان کتنی زندہ ہے۔ آفسوں میں نہیں پڑھنے دے رہے، بے شک ہے وہ بات، وہاں نہیں پڑھنے دے رہے، یہاں نہیں پڑھنے دے رہے، مگر جو خالص مسلمانوں کی آبادیاں ہیں، 100% مسلمانوں کی آبادیاں ہیں، وہاں جمعہ کتنا زندہ ہے یہ بتاؤ مجھے۔ اور یہ جو جمعہ کے الگ الگ اوقات ہیں نا، یہ بھی کچھ اچھی چیز نہیں ہے، 3 بجے والا، 4 بجے والا جمعہ تو جمعہ کی شان کو ختم کرنے والا، بس ایک گھنٹہ ہونا چاہیے، تھوڑا بہت 10-15 منٹ کے فرق ہو، ایک گھنٹے میں 1.5 گھنٹے میں ختم جمعہ، مگر 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ مسلمانوں کی آبادی میں معلوم ہونا چاہیے کہ جمعہ ہے، معلوم ہونا چاہیے جمعہ ہے، یہ وہاں پڑھ رہا ہے، یہ یہاں پڑھ رہا ہے۔ لاک ڈاؤن میں مہینوں بند کیا نا، اللہ کے لیے 1 گھنٹہ نہیں بند کر سکتے، مر جائیں گے بھوکے، ہم لوگ بھوکے مر جائیں گے، ہم لوگ اتنا نقصان ہو جائے گا کاروبار کا، اور جب خدا نے مسلط کیا تو مہینوں بند کیا، اللہ کے لیے 1 گھنٹہ بند کرو، ایسے مر نہیں جاؤ گے، کوئی ایسا فقر و فاقہ نہیں ہو جائے گا، کاروبار پہ بھی اتنا بڑا گھاٹا نقصان نہیں ہو جائے گا، اور جہاں سارے کے سارے مسلمان ہی ہیں، سارے دکاندار مسلمان ہیں، سب ایک دوسرے کے کمپٹیشن میں لگے ہوئے، ارے بھائی جمعہ ہے، 1 گھنٹہ بند کرو، چلو مسجد۔ تو جمعہ کا اہتمام بہت اہم چیز ہے، امت کے حالات کے اعتبار سے بھی بہت ضروری ہے۔ بہرحال شب جمعہ کا بھی اہتمام ہے، سلف صالحین میں بہت رہا اس کا اہتمام، تو یہ رات شب جمعہ بھی ہے، سورہ کہف کی تلاوت کر لیں، سورہ دخان پڑھیں، سورہ جمعہ پڑھیں، سورہ صافات ہو سکے پڑھیں، ان سب کی فضیلتیں بزرگوں کے معمولات میں ہیں، احادیث میں فضیلتیں ان کی، اور درود شریف کی کثرت، اس کا بہت اہتمام۔ 24 گھنٹے رہتے ہیں ہر وقت سال بھر کے لیے، جمعرات کو مغرب سے، جمعہ کے دن مغرب سے پہلے پہلے تک 24 گھنٹے میں ہمیں یہ اعمال کر لینا ہے، جو رات والے ہیں وہ رات میں ہی کر لینا ہے، سورہ کہف پورا رات میں نہیں پڑھ سکے تو کم از کم شروع کی 10 آیتیں پڑھ لو اور باقی دن میں پورا کر لو، اور باقی سورہ جمعہ، سورہ دخان، سورہ صافات رات میں ہی پڑھ لو، اور باقی درود شریف کی تعداد 24 گھنٹے میں کبھی بھی پوری کرو۔ حضرت مفتی احمد صاحب خان پوری دامت برکاتہم بزرگ ہیں، ماشاءاللہ حیات ہیں، حضرت فرماتے ہیں کہ کثرت درود شریف کا معیار جمعہ کے دن اعلیٰ درجہ 3000 مرتبہ، اوسط درجہ 1000 مرتبہ، اور کم سے کم درجہ 300 مرتبہ ہے۔ تو جو بالکل نہیں پڑھ رہے وہ 300 مرتبہ سے شروع کریں، 300 مرتبہ پڑھیں، 500 مرتبہ، 700 مرتبہ، 1000 مرتبہ پڑھیں، اور جو 300-500 پڑھ رہے ہیں پہلے سے وہ اور زیادہ پڑھنے کی کوشش کریں۔ تو درود شریف کی کثرت، سورہ کہف کی تلاوت، اور بھی جو معمولات ہیں جمعہ کے، شب جمعہ کے، ان کا اہتمام کرنا چاہیے، اور رمضان میں شب جمعہ قیمتی ہو جاتی ہے، پھر آج تو 27 شب بھی ہے شب جمعہ بھی، تو جو وقت ہے اس وقت کو قدر کے ساتھ گزاریے، دعا کا اہتمام کیجیے، دعا کے متعلق بات آ چکی ہے، مختلف اعمال کرنا چاہیے، ذکر ہے، تلاوت ہے، ایک ہی چیز میں پوری طرح دل نہیں لگتا آدمی کا، اور زیادہ وقت اگر دعا میں صرف ہو تو بہت اچھا ہے، وقفے وقفے سے دعا کرے، نماز پڑھے دعا کرے، تلاوت کرے پھر درمیان میں دعا کرے، پھر تلاوت شروع کرے پھر دعا کرے، غرض جتنا ہو سکے ہم اپنے اس وقت کو صحیح طریقے سے گزاریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو
توفیق عمل نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، یا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانك، یا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، اللهم ان قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي، انك على كل شيء قدير۔ اے اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اے اللہ اس ماہ مبارک کی برکت سے، اے اللہ اس تاخرات اور شب قدر کی برکت سے، اے اللہ ہم کو اور ہر مسلمان کو، ہر مومن کو اپنی مغفرت کی نعمت سے سرفراز فرما دیجیے۔ اے اللہ آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، یا اللہ تغفر الذنوب، یا اللہ تغفر الذنوب ولا تنقصه بالمغفرة، هب لنا ما لا ينقصه، واغفر لنا ما لا يضرك، انك انت الوهاب۔ اے اللہ ہم کو اور ہر مومن کو اپنی مغفرت کی نعمت سے سرفراز فرما دیجیے۔ اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات، والمسلمین والمسلمات، الاحیاء منهم والاموات، اللہم اغفر لامتی عبدك وحبیبك محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اغفر لامتی محمد، اللہم ارحم امت محمد، اللهم اصلح امه محمد، اللهم تجاوز عن امه محمد، اللهم فرج عن كرب امه محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل عليه وسلم، ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين۔ اے اللہ ہم کو اور ہر مومن کو اپنی مغفرت کی نعمت سے سرفراز فرما دیجیے۔ اے اللہ ہمارے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے سارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ ہماری عمر کا بڑا حصہ غفلت میں، معصیت میں گزر گیا، اے اللہ جو گزر گیا معاف فرما دیجیے۔ جو اللہ جو باقی ہے تقوی اور طاعت والی زندگی نصیب فرمائیے۔ اے اللہ ہماری شامت اعمال کی وجہ سے ہمیں محروم مت فرمائیے۔ اے اللہ اپنا بنا لیجیے، اپنی محبت، اپنا صحیح و قوی تعلق نصیب فرما دیجیے۔ اے اللہ ہماری عمر کے آخری حصے کو ہماری عمر کا بہترین حصہ بنا دیجیے۔ اے اللہ ظاہری باطنی ہر اعتبار سے اللہ ہماری دستگیری فرمائیے۔ اللہ ایک لمحے کے لیے ہمیں ہمارے نفس کے حوالے مت فرمائیے۔ اللهم لا تكلنا الى انفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا الى انفسنا طرفة عين۔ اے اللہ ہماری اور ہر مومن کی تمام جائز حاجتوں کو، مقاصد کو، مرادوں کو پورا فرما دیجیے۔ اے اللہ جن بیماروں کا ذکر کیا گیا، اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے۔ ہمارے تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے۔ اے اللہ بڑی اور بری بیماریوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ جو بیماریاں پھیل رہی ہیں، اے اللہ معاف فرما دیجیے، عافیت کا معاملہ فرما دیجیے، پوری انسانیت کی حفاظت فرما دیجیے۔ اے اللہ بالخصوص اس امت کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ کینسر سے اور اس طرح کی جو بڑی بڑی بیماریاں، گردوں کا ناکام ہونا، دیگر عوارض، اے اللہ ان سب بیماریوں سے حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما دیجیے۔ اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما دیجیے۔ اے اللہ ان بیماریوں کے جو اسباب ہیں، اللہ ان سے بھی بچنے کی توفیق نصیب فرمائیے۔ اے اللہ جو انسانیت کے دشمن ہیں، ایسی غذائیں، ایسی دوائیں لوگوں کے اندر پھیلا رہے ہیں جن کے نتیجے میں بیماریاں پیدا ہوں، اے اللہ ہماری شامت اعمال سے یہ ہم پر مسلط ہیں۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ انسانیت کے ان دشمنوں سے انسانیت کو نجات عطا فرما دیجیے، نجات عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ دجال کے فتنے سے حفاظت فرمائیے، دجالی فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائیے۔ اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال ومن شر فتنة المسیح الدجال۔ اے اللہ دجال سے، دجالی فتنوں سے ہماری حفاظت فرما دیجیے۔ اے اللہ بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرمائیے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کے غیب سے اسباب پیدا فرمائیے۔ اے اللہ بے روزگاروں کو حلال روزگار نصیب فرمائیے،
بے نکاحوں کو مناسب رشتے عطا فرمائیے اور سادگی کے ساتھ شریعت کے احکام کے مطابق نکاح کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے۔ اے اللہ، سرپرستوں کی فکروں کے دور ہونے کے سامان فرما دیجئے۔ اے اللہ، عافیت کا معاملہ فرما دیجئے۔ اے اللہ، جو لوگ بچوں کے رشتوں کے سلسلے میں فکر مند ہیں، اے اللہ بہتر جوڑ عطا فرما دیجئے۔ خوشگوار ازدواجی زندگیاں نصیب فرمائیے، دنیا آخرت دونوں کی بھلائیاں نصیب فرمائیے۔ اے اللہ، بالخصوص جو لوگ مال کی کمی کی وجہ سے، دیگر پریشانیوں کی وجہ سے اپنے بچوں کے رشتوں کے سلسلے میں بہت فکر مند ہیں اور ان کے پاس اسباب بھی نہیں ہیں، اور وہ بچے بچیاں خاص طور پر اے اللہ ان کے سینے پر بوجھ بن کر بیٹھی ہوئی ہیں، اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ یہ سب ہمارے جرائم کا نتیجہ ہے، ہم نے شادی کو دشوار بنا دیا، لڑکی پر لڑکی کے ماں باپ پہ بوجھ ڈال دیا، لڑکیاں بوجھ بن گئی، ماں باپ کی نیند حرام ہو گئی، دن رات آہیں لے رہے بھر رہے ہیں، سسکیاں لے رہے ہیں، بچیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں۔ اے اللہ ان بچیوں کے رشتوں کو آسان فرما دیجئے، اے اللہ اس ظلم سے ہمیں بچا لیجئے جو شادی کے نام پر سنت کا نام لے کر کے ہم کر رہے ہیں، اور سنت اور نکاح من سنتی کہتے ہیں اور پھر بچی والوں کو ستاتے ہیں، ان کا خون چوستے ہیں، ان کو نچوڑ لیتے ہیں، ان پر زیادتی کرتے ہیں، ان کے گھر بکوا دیتے ہیں، ان کی جائیدادیں بکوا دیتے ہیں، ان کو قرضوں میں ایسا مبتلا کرتے ہیں کہ برسوں بیچارے قرضہ نہیں ادا کر سکتے۔ اے اللہ یہ سب ہمارے جرائم ہیں، ہم آپ کا نام، آپ کے نبی کا نام لے کر کے ہم یہ نکاح کرتے ہیں اور پھر اس نکاح میں ایسا ظلم، ایسی زیادتی کر رہے ہیں۔ ایک دو نہیں، ہزاروں لاکھوں خاندان ہیں جو ان مصیبتوں کے اندر مبتلا ہیں۔ اے اللہ ہمیں نیک توفیق نصیب فرما دیجئے، ہمیں سچا پکا مسلمان بنا دیجئے، شادیوں کے معاملے میں بھی سچا پکا مسلمان بنا دیجئے، اور لڑکوں کو اس بات کی توفیق دیجئے کہ وہ سارا خرچ کا بوجھ خود برداشت کریں، لڑکی لڑکی والوں کو بوجھ سے ہلکا کر دیں، سبکدوش کر دیں، ان پر کوئی بوجھ نہ پڑنے دیں۔ اے اللہ ان بچیوں کے رشتوں میں آسانی فرما دیجئے۔ اے اللہ ہماری جو کچھ حاجتیں ہیں، مرادیں ہیں، بہت کچھ حاجتیں مرادیں ہیں، آپ سب کو جانتے ہیں، اے اللہ ہماری تمام جائز حاجتوں کو، مرادوں کو پورا فرما دیجئے۔ اے اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کے ایمان کی، جان و مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ اس امت کے احوال کی اصلاح فرمائیے۔ اے اللہ دشمنوں کے حوالے مت فرمائیے، اے اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے دشمنوں کو ہم پر مسلط نہ فرمائیے۔ اے اللہ عفو و عافیت کا معاملہ فرما دیجئے۔ اے اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کے ایمان کی، جان کی، مال کی، عزت و آبرو کی پوری پوری حفاظت فرما دیجئے، پوری پوری حفاظت فرما دیجئے۔ اے اللہ ظالموں کے ظلم سے نجات عطا فرمائیے، دجالی فتنوں سے حفاظت فرمائیے، اندرونی و بیرونی فتنوں سے حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ اس ملک کے مسلمانوں کی خاص طور پر بھرپور حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ جو لوگ ظلم اور فساد کرنا چاہتے ہیں، اے اللہ ان کی تدبیروں کو ناکام فرما دیجئے، اے اللہ ان کی تدبیروں کو ناکام فرما دیجئے۔ اللہم اکفناہ بما شئت، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم لا تسلط علینا بذنوبنا من لا یخافک ولا یرحمنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين۔ اے اللہ ہمارے شہر میں، ہماری ریاست میں، پورے ملک میں، پورے عالم میں امن و امان نصیب فرمائیے۔ جو لوگ شر اور فساد کے در پہ ہیں، اے اللہ ان کی تدبیروں کو ناکام فرما دیجئے، اے اللہ ان کی تدبیروں کو الٹا کر دیجئے، ناکام فرما دیجئے۔ اے اللہ ہر خیر نصیب فرمائیے، ہر شر سے ہماری حفاظت فرمائیے، جو مانگا عطا فرمائیے، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرمائیے۔ اے اللہ آپ جانتے ہیں، ہم نہیں جانتے، اے اللہ خیر جو ہمارے حق میں ہے وہ عطا فرما دیجئے، اور جو کچھ بھی شر ہے، اے اللہ اس سے ہماری حفاظت فرما دیجئے۔ ہم سب کو اپنے اپنے وقت پر محض اپنے فضل و کرم سے کامل ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائیے، ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اپنے اسماء حسنہ اور صفات علیہ کے طفیل میں اپنے محبوب مقبول بندوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجئے۔ ہم سب کو اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔